अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमजद रशीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। हमारे साथ मौजूद हैं सियासी तज़कियाकार इशफाक अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम अब्बासी साहब। वालेकुम सलाम। अब्बासी साहब, पीटीआई वालों का कहना है कि हमारे साथ ज़्यादती हो रही है, हमें जलसे करने की इजाज़त नहीं दी जा रही, इमरान खान को जेल में डाला हुआ है और हमें इलेक्शन लड़ने के मौके नहीं दिए जा रहे। आप बताइए, इनकी बात कहाँ तक दुरुस्त है? देखिए जी, अगर ये जो माहौल देखा जाए उस हद तक तो ये बात इस वक्त तो दुरुस्त ही नजर आ रही है कि उन्हें वाकई जलसों की इजाजत नहीं है, और वो अगर कहीं करते भी हैं तो पकड़ धकड़ और उनके रहनुमाओं को पकड़ लिया जाता है। लेकिन बात ये यहाँ तक नहीं है ना, ये महदूद, ये बात है बड़ी दूर तक गई हुई है कि अगर आपके साथ ये ज्यादतियां हो रही हैं तो ये ज्यादतियां इससे पहले मुस्लिम लीग नून के साथ 2018 में जब हो रही थी तो यही पीटीआई वाले, मतलब इन्होंने इतना वो बनाया हुआ था, चोर चोर, वो चोर, बड़ा चोर, छोटा चोर, चोर चोर कर करके, तो इन्होंने मुस्लिम लीग नून के लीडरान को, उनकी क़यादत को वाकई चोर बना दिया था, इतनी बातें कर करके। हालांकि कोई ऐसी बात थी नहीं उस वक्त कि भाई चोर, सिर्फ एक केस चल रहे थे। अभी देखे ना, किसी को चोर कहने से कोई चोर नहीं हो जाता जब तक कि अदालत में साबित ना हो जाए कोई बात। अब आप पहले ही उसको चोर चोर कह के और लोगों के जहनों में डालें, जहनों में जहर घोलें, और फिर वो जो पार्टी है उस पार्टी को जब इलेक्शन होने वाला हो, आप वो 2018 का देखें ना, 2018 का थोड़ा सा पीछे जाएं तो आप जो सियासी शऊर बसीरत रखता है उसको सब समझ आ जाती है कि पीछे क्या हुआ था। पीछे जब आरटीएस बंद करके मुस्लिम लीग नून को हराया गया, उससे पहले मियां नवाज शरीफ, उनकी बेटी को जेल में डाला गया था इलेक्शन से पहले। आज इमरान खान अगर अंदर है तो इनको तकलीफ परेशानी की बात नहीं होनी चाहिए इनके लिए, क्योंकि नवाज शरीफ के साथ यही कुछ हुआ था उस वक्त भी। और हालांकि नवाज शरीफ के ऊपर उस वक्त केसेस ऐसे नहीं थे, इन्होंने बनाए और उन्हें डाला गया। जबकि इमरान खान के पास साहब जो इस वक्त केसेस चल रहे हैं वो जेन्युइन केसेस हैं, उनमें कोई जाली नहीं है। ये 9 मई का जो वाकया है, ये कोई किसी ने जाली तो नहीं बनाया, इन्होंने खुद किया है। किसी ने नहीं कहा इनको जाके आप कोर कमांडर हाउस को जला दें या उन पर हमले करें। उसके बाद साइफर वाला केस है, वो किसी ने नहीं कहा कि आप जाके यूं लड़ाएं, और वो एक उसका केस साइफर वाला, उसमें किसी ने इनको नहीं कहा। उसके बाद 190 मिलियन पाउंड का केस है, तो वो इनके अपने केस है भाई, ये इज्जत वाला केस है। वो किसी ने तो नहीं कहा ना, किसी ने तो नहीं रोका या जाली उठा के केस डाल दिए, ये सब केस जेन्युइन है। अगर वो उस भुगत रहे तो इसमें नाइंसाफी कहां से आ गई? कानून हरकत में आया है ना। ये मियां इमरान खान साहब खुद कहते थे, वो जी बड़े चोर को कोई पूछता नहीं है, छोटों को डाल दिया जाता है, और बड़े जो आराम से। भाई जब आपने जो 190 मिलियन पाउंड का जो केस था, ठीक है, वो पैसे आए हैं तो वो कहाँ गए, किधर गए, वो पूछ रहे हैं आपसे। तोशा खाना कैसे पूछ रहे हैं, तो इसमें मतलब आपको तकलीफ परेशानी होने की क्या जरूरत? क्या लगता है कि ये वैसे इनके साथ ज्यादती नहीं है, क्योंकि इनके रहनुमाओं को बार बार गिरफ्तार किया जा रहा है, छोड़ते हैं फिर गिरफ्तार कर देते हैं। देखिए जी, बज़ाहिर तो आपको ज्यादती नजर आ रही है ना, बज़ाहिर तो नजर, लेकिन इसके पीछे मैं बता रहा हूँ कि पीछे क्या है कि 9 मई का जो वाकया है, जो इतना इन्होंने सानिया है, इन्होंने पाक फौज पे हमला गिरफ्तारी के बाद रही होती है, फिर दूसरे केस फिर वो यही मसला मैं बता रहा हूँ ना कि 9 मई का वाकया जो है सबसे बड़ा वो है कि जब आप किसी के घर में, एक आम बंदा है ना, आम जो बंदा है किसी मोहल्ले का, किसी बरादरी का गांव है, अगर कोई किसी के गांव में या किसी के घर पे कोई हमला करता है, वो कमजोर से कमजोर है, वो खड़ा हो जाता है, ठीक है, वो हमला बर्दाश्त नहीं करता। ये तो पाक फौज है भाई, पाक फौज पे आप हमला कर रहे हैं, आपको गिरफ्तार किया, आप पाक फौज पे चढ़ाई कर दें, क्यों भाई? ये तक सोची समझी, इनके पास सारे सबूत मौजूद हैं, ऑडियो है, वीडियो है, इनके खुद रहनुमा खुद कहते रहे जब चढ़ जाओ उसके ऊपर जी, पहुंच जाओ जी वहां कोर कमांडर आओ, ये सारी चीजें मौजूद है उनके पास। आप फिर कहते हैं हमें गिरफ्तार किया। भाई आपने ये पंगा क्यों लिया? देखे ना, बड़ी बड़ी पार्टियां हैं, पीपल्स पार्टी है, नून है, JUI है, इन्होंने आज तक ये पंगे नहीं किए कि आप जाके फौज पे हमलावर हो। हालांकि उनके नुकसान ज्यादा, इनका तो कोई नुकसान नहीं हुआ था ना। बाजवा ने इनकी सपोर्ट करते रहे, जनरल बाजवा तो ये खुश थे, वो पीछे हटे तो नाराज हो गए, बस इतनी सी बात हुई, इनके ऊपर
عدم اعتماد کیا، ایک آئینی اور قانونی طریقے سے ہٹایا گیا، تو ناراض ہو گئے. اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ حملے کرتے ہیں جی فوج پہ، آپ اپنی مرضی کریں گے جی. وہ جرنیل کو آپ چیف آف آرمی اسٹاف لگائیں، اس کو نہیں. آپ کون ہوتے ہیں بھائی؟ ان کا اپنا ایک طریقہ ہے. جو وزیر اعظم ہوتا ہے وہ لگا سکتا ہے. جو اس وقت وزیر اعظم تھے شہباز شریف صاحب، انہوں نے وزیر اعظم کے لیے سمری بھیجی، وہ منظور ہوئی اور وہ لگا دیے کہ جنرل عاصم منیر صاحب. لیکن اس کو تو سیاسی انتقام کا نام دیا جا رہا ہے. دیکھیں، یہ سیاسی انتقام نہیں ہے. سیاسی لوگ تو یہی بات کریں گے نا، سیاسی کیا انتقام ہے بھائی؟ آپ پنگے نہ کرتے نا. آپ نے کیوں مطلب فوج سے آپ نے پنگا لیا، یا ان کے گھروں میں جا کے ان کی مجسمے جلا کے ان کو ان کی مسجدیں بھی جلا دی، ان کے اندر گھس کے، مطلب یہ کبھی 75 سالہ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. یہ تو افسوس والی بات ہے نا. دیکھیں، فوج جو ہے ایک ادارہ ہے، فوج ادارہ ہے. جو سیاستدان یا پارٹیاں ہوتی ہیں نا، وہ اپنے مفادات کے لیے اپنے دشمن کو بھی گلے لگا لیتی ہیں. ابھی آپ پیچھے دیکھ لیں، یہ جو پیچھے 16 مہینے کی حکومت تھی، اس میں کون کون تھا؟ کبھی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون گٹھی ہوئی ہیں؟ کبھی نہیں ہوئی. کبھی انہوں نے مل کے حکومت نہیں بنائی، آج بنا لی انہوں نے. تو یہ پارٹیاں اپنے مفاد کے لیے، اقتدار کے اصول کے لیے کچھ بھی کر لیتی ہیں. یہ ادھر کی پارٹی کا بندہ ادھر آ جائے، اس کو ٹکٹ دے دیتی ہیں. جو دوسرا بیچارہ بندہ 20-30 سال سے وہاں لگا، وہ اس کو چھوڑ دیتی ہیں، ٹکٹ نہیں دیتی، اس کو دے دیتی ہیں جو آ جاتا ہے. تو ان کے مفادات ہوتے ہیں نا ان کے ساتھ. تو یہ کچھ بھی کر سکتے. لیکن فوج ایک ادارہ ہے، اس نے اس ملک کے لیے کام کرنا ہے. اس نے اس ملک کو دیکھنا ہے، اس کی سلامتی کو، اس کے عوام کو انہوں نے تحفظ دینا. یہ تو نہیں ہے کہ آپ ادارے پہ جا کے اٹیک کریں تو ادارہ کے آگے چپ بیٹھا رہے گا یا وہ کوئی کارروائی نہیں کرے گا. دیکھیں نا، انہوں نے نوجوانوں کے دلوں میں، ان کی رگوں میں زہر گھول دیا، ان کے ذہنوں میں کہ جی فوج سارا کام کر رہی ہے. بھائی فوج اگر 75 سال سے فوج ہی ہے جس نے بچایا ہوا اس ملک کو، اور وہ اگر فوج نہ ہوئی تو اس کا حشر جو ہے نا اس ملک کا، لیبیا، شام، عراق، مصر، اس طرح کا ان کا حشر ہو جائے گا. ان کو اس وقت قدر آئے گی جب یہ سب بکھر جائے گا. تو یہ نہیں بکھرنا چاہیے. یہ اگر کوئی غلطیاں کرتا ہے تو ادارہ پورا نہیں کرتا. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو جرنیل ہیں، کچھ جرنیل، ان کا احتساب ہونا چاہیے، ان کو کٹہرے میں لانا چاہیے. آپ نے اس ملک کو اس اسٹیج تک پہنچایا، ان کا احتساب کرنا چاہیے. باقی آپ پوری فوج یا پورا ادارہ کو آپ بلیم نہیں دے سکتے الزام. لیکن یہ جو ان کے وہ ہو رہے ہیں نا، یہ ابھی جلسہ ہوا، یہ پیچھے باجوڑ پھر گٹھے ہوئے ہیں نا. یہ کل کے پرسوں وہ جو افضل مروت ہے، کون ہے ان کا، پی ٹی آئی کا، اس نے پھر وہ گٹھے کیے ہیں وہاں پھر فوج کے خلاف نعرے لگے. یہ بتائیں نا یہ کیوں، کس طرح کرنے تھے ان کو؟ جیسے یہ دوبارہ نوجوانوں کو وہی زہر ان کے گول رہے ہیں، ان کو دوبارہ ایک ریوائز کرا رہے ہیں کہ فوج ہے جی ہمیں روک رہی ہے. اور فوج یہ پری پلاننگ ہے. بالکل، یہ منصوبہ بندی کے تحت جو بین الاقوامی جو قوتیں ہیں وہ اندر مل کے، ان کے ساتھ مل کے اس ملک کا جو ایٹمی پروگرام ہے نا اس کو سبوتار کرنا چاہتے ہیں. باقی ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں نا، فوج ہے تو ایٹمی پروگرام کو انہوں نے تحفظ دے رکھا ہے، سیاستدانوں نے نہیں دے رکھا، یہ فوج کے اداروں نے دے رکھا ہے، فوج نے دے رکھا ہے. اگر فوج اگر پیچھے ہٹ گئی اور وہ ختم ہو گئی یا بکھر گئی یا عوام ان کے خلاف کھڑے ہو گئے تو اس ملک میں فساد برپا ہوگا، انتشار پھیلے گا، کوئی کسی کو اقتدار نہیں مل سکتا. ایک گروپ بندیاں ہو جائیں گی، ایک گروہ آئے گا جس کے پاس طاقت ہے، وہ ایک دوسرے کو ماریں گے، کھائیں گے، لوٹیں گے. بس یہاں لوٹ مار کا بازار گرم ہوگا تو اس ملک کی کوئی حالت نہیں ہوگی. اس لیے فوج پہ آپ اپنی سیاست کریں نا. اس لیے ان کو جلسہ نہیں کرنے دیتے کہ جہاں جلسہ کرتے ہیں پھر فوج کے خلاف نعرے لگاتے ہیں. تو پھر فوج کس طرح برداشت کرے؟ یہ بتائیں نا. فوج ایک ادارہ ہے، وہ کسی کی وہ نہیں ہے کہ یہ میرا ہے. فوج کسی پارٹی کا نہیں ہے. یہ ادارہ جو ہے وہ ملک کا ہے اور ملک کے لیے وہ بیٹھے ہیں. انہوں نے یہ نہیں کرنا کہ انہوں نے نون والوں کو بہت بڑی، آپ کو بھی تو دیکھو نا، پی ٹی آئی کو بھی تو سپورٹ کیا تھا نا. جنرل باجوہ، فیض حمید، انہوں نے ایسا سپورٹ کیا کہ انہوں نے اس ملک کی، یعنی کوئی انہوں نے دیکھا ہی نہیں کہ بھئی ہم نے عمران خان کو لانا ہے، ہر صورت لانا ہے. وہ لائے اور وہ پھر عمران خان نے کیا نتیجہ دیا اس کے بعد. تو یہ بات خان صاحب کو سمجھ نہیں آ رہی. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جی میں بس عوام میرے ساتھ ہے، باقی نہ ہو. جی یہ عوام کی بات نہیں ہے. بات یہ ملک ایک عوام سے نہیں چلتا یا ایک پارٹی سے نہیں چلتا. سارے ادارے مل کر ایک پیج پر آ کے تو اس ملک کو آگے چلانا پڑتا ہے. ایسا نہیں چلتا جس طرح خان صاحب کی سوچ ہے. خان صاحب اب بھی نہیں بدلے. وہ وہاں سے ہو کے کہہ رہے ہیں میں ڈٹا ہوں، میں ڈٹا ہوں. بھائی اپنے آپ کو سنبھالیں.
آپ ایک میچور سیاستدان بنے. آپ کی عمر یہ نہیں ہے کہ آپ بڑھ چڑھ کے باتیں کریں اور ایسے باتیں کریں انقلاب آ رہا ہے. کس چیز کا انقلاب آ رہا ہے؟ ریاست مدینہ کا ادھر سے بات کریں, ادھر سے آپ کے خلاف یعنی وہ کیسے کیسے وہ الزامات آئے ہیں. آپ کو پتہ بھی ہے وہ عدت کی جو چل رہا ہے کام, بشرا بی بی اور اس کا ان کے ملازم نے کیا بیانات دیے ہیں, تو ہم تو وہ بیان بھی نہیں کر سکتے. کہ اس طرح کے لوگ جو ریاست مدینہ کا نام لیں گے, خدا کا خوف کریں, وہ اللہ کے آگے جان دینی ہے, آگے آپ نے جواب بھی دینا ہے. شکریہ بات صاحب. شکریہ بات صاحب. ناظرین, یہ تھے اشفاق واد صاحب جن کا تجزیہ آپ نے سنا. اس کے ساتھ اجازت دیجیے, ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.